شعر کبریا جان مصطفی زوج سیدا قبر انبیا رکن لولیا در حل تا برج انما امیر المؤمنین علی امیر المؤمنین. قرآن جب خود کہہ رہا ہے کہ رسول خدا کو امر ہو رہا ہے کل اے رسول کہہ دو, جب یعنی خدا نے کیا کیا ہے, خدا رسول خدا کو امر کر رہا ہے اے رسول کہہ دو کیا کہ میں تم سے اپنی رسالت کا کوئی اجر نہیں مانگ رہا, کہہ دو مگر, یعنی خدا نے یہاں پر بریکٹ کھول دیا, مگر سوائے کس کے موتت, کس کی قربا کی. قربا کیا ہے؟ خود قربا جو ہے وہ, اب میں تو خیر اتنا اچھا طالب علم نہیں ہوں کہ اس کی عربی کے سیگے بتاؤں بہت سارے, لیکن بہرحال مؤنث کا سیگا ہے اور سنگولر ہے, مؤنث اور سنگولر. میری اردو بھی بہت اچھی نہیں ہے کہ میں آپ کو اس کو اور کھولوں, یعنی مؤنث کا سیگا ہے, مؤنث تو سمجھ میں آتا ہے, سنگولر یعنی واحد ہے, تنہا ہے, جم نہیں ہے, بہت سارا بہت ساری. میں احتیاط سے بات کرنی ہے نا, احتیاط سے بات کرنی ہے, بس جو قرآن کا ترجمہ کر رہے ہیں اپنی طرف سے کوئی بات ہی نہیں ہے. قرآن یہ کہہ رہا ہے یہ قربا مؤنث کا صیغہ ہے اور سنگولر ہے. اب کیا کہا ہے خدا کہہ رہا ہے رسول سے, کہہ رہا ہے ان سے کہو, خدا رسول کو امر کر رہا ہے, رسول ان سے کہہ دیجئے کہ مجھے رسالت کا کوئی اجر نہیں چاہیے مگر سوائے مودت کے. کس کی مودت؟ ان کی مودت, ایک کی مودت. اب یہ ایک جو ہے, اب بھائی لوگ وہاں تھے نا, لوگوں نے بولا یا رسول اللہ قربا, کہا فاطمہ, ہاں بس کہا نہیں, اللہم صلی علی محمد, کہا بس یہ نہیں, علی اور حسن حسین. مگر کیوں, یہاں تو صرف ایک ہی ہے نا, کہا کیوں کہ علی جڑا ہوا ہے, مرجع اور بحرین ہے نا, دو چیزیں جڑ رہی ہیں مل رہی ہیں تو علی ہے. کہا حسن حسین, کہا کیونکہ وجود سے ہیں, وجود سے ہیں, تو اب انہی کی قربت مانگی ہے, انہی کی مودت مانگی ہے. اب یہ مودت اس لیے نہیں ہے کہ یہ رشتہ دار ہے, نہیں, کیونکہ قرآن ایک اور جگہ کہہ رہا ہے کہ جو عمل صالح انجام دیتے ہیں, یہ سارے کام کرتے ہیں, انہی کی مودت, یعنی انہی کو خدا یہ ودعا کی طرف بلائے گا. یعنی گویا انہوں نے بشریت کے لبادے میں اپنے آپ کو اس کمال پہ پہنچایا کہ جب بیوی عبادت میں کھڑی ہوتی تھی تو پروردگار ملائکہ پہ افتخار کر رہا ہے کہ دیکھو میری کنیز کس طرح میری عبادت میں کھڑی ہوئی ہے. اللہم صلی علی محمد. محور یہی ہے, محور یہی ذات ہے, اسی ذات سے ہی جڑا ہوا معاملہ ہے. اب اس سے دور ہوں گے تو رسول خدا نے خود فرمایا اسے غضب نہ کیا, مجھے کیا, مجھے کیا, خدا کو کیا. اب اسی کو نہیں سمجھے, امتحان ہے امت کا, جانے والوں آپ ہم سمجھتے نہیں ہیں. ہم بعض وقت تھوڑے سے ظاہر ہے جذبات ہمارے سب کے اندر ہوتے ہیں, ہم سمجھ نہیں رہے کہ پروردگار امت کا امتحان لے رہا ہے ان کے ذریعے سے. اب جس نے امتحان کو پاس کیا وہی ان تک پہنچے گا, یہ یاد رکھیے گا, اور جو نہیں پہنچ رہا اس کے لیے ہم دعا کرتے ہیں, لیکن نہیں پہنچ پایا تو نہیں ہوگا. یہ بہت سخت امتحان ہے,
ہم اسی زاویے سے گفتگویں کرتے ہیں، ہماری کوئی مجال نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ کسی کو اچھا یا برا کہیں، ہماری کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. اصل دین اسی گھر کے اندر ہے، مادن الرسالہ یہی ہے، مختلف الملائکہ یہی ہے، یہی سب کچھ ہے. اب اسے چھوڑ دیا تو پھر در بدر ہو جائے. در یہی ہے جو مسجد نبوی میں کھلا ہوا تھا. Within Ali, Ashhadu az-Zahidin Ali.